بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم پیارے دوستو، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ استاد غلام رسول آپ کے سامنے آج کا موضوع ہے بکری کو نزلہ زکام کھانسی ہو جائے تو اس کا علاج۔ اور جیسا کہ دوست جانتے ہیں، سردیوں میں نزلہ زکام کھانسی اکثریت تو ہو جاتا ہے، اور اس میں تھوڑی سی ہماری سستی بھی ہوتی ہے، اور اس کا علاج بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ اور جو نئے دوست ہیں وہ چینل کو سبسکرائب کر لیں اور لائک کا بٹن بھی دبائیں۔ جب بھی آپ دیکھیں جانور کی آنکھوں سے یا ناک سے کوئی تھوڑا زیادہ پانی ہے تو آپ نے فی الفور کہوہ بنا لینا ہے اور کہوہ دینا ہے۔ بس ایک بھی مرتبہ کہوہ دینے سے فل سائز جانور ہو، بکری یا بکرا، تو 2 سے 2.5 کپ دینے ہیں۔ جیسے آپ کہوہ پیتے ہیں تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کی جو جسم کی ٹھنڈک ہے وہ دور ہو جائے گی۔ سب سے پہلے یہ ہے، اگر زیادہ ہو جائے تو پھر ہمیں اس کے اندر شربت بھی ضروری ڈالنا چاہیے، جیسا کہ سیرولین یا مطلب کوئی بھی بلغم کے لیے کافی پلمونول، کافی مطلب کمپنیز ہیں، اور کوئی ایک شربت، اور اس کے علاوہ وینٹولین گولی اور بیٹنیلان گولی۔ یہ گولیاں جو ہے 2 دینی ہیں، اور جو آپ کے شربت ہے اس کے 3 چمچ دینے ہیں، اور اس کے بعد کہوہ 1.5 سے 2 کپ ہو، اس میں تمام چیزیں حل کر کے پلا دیں، اور 2 ٹائم پلا دیں، صبح شام۔ پھر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جانور صحیح ہو جائے گا۔ خدا نخواستہ اگر بہت زیادہ بلغم ہے تو پھر آپ 2 دن بھی دے سکتے ہیں، 3 دن تک بھی دے سکتے ہیں، اس کی بلغم بالکل ختم ہو جائے گی۔ تو پیارے دوستو، یہ جو تمام میڈیسن وغیرہ ہیں، ضروریات کے سردیوں کے آپ کے پاس ہونے چاہیے۔ جب بھی دیکھیں آپ کے جانور کو کچھ ہوا ہے تو فی الفور آپ اس کے نزلے زکام کا علاج کریں۔ دوسرا حفاظت یہ ہے کہ آپ نے سردی ہو تو بالکل آپ نے شیڈ کا باڑا کا منہ کھول کر بالکل نہیں نکال لینا، تھوڑا سا اس کا دروازے کا منہ کھولنا ہے، اور تھوڑی سی ٹھنڈک جائے، پھر 2 منٹ کے 3 منٹ کے بعد آپ نے بکریوں کو باہر کرنا ہے، تاکہ بکریاں آپ کی جو ہیں ان کو سردی یکدم نہ لگ جائے۔ اور شام کو بھی جب سردی ہو تو سردی کے وقت سے پہلے آپ ان کو اندر بند کمرے میں بھیج دیں۔ تو پیارے دوستو، یہی طریقہ ہے سردیوں میں نزلے زکام اور کھانسی سے بچنے کے، ورنہ تو یہ جانوروں کو بہت کمزور سے کمزور کر دیتا ہے۔ پیارے دوستو، میرا یہ یقیناً یہ ذہن ہوتا ہے کہ ایک ایک چیز ہو کر بتائی جائے دوستوں کو۔ اور اب میں اجازت لیتا ہوں، اگلی ویڈیو تک اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے۔ اللہ حافظ۔